रिस्पेक्टेड फ्रेंड, ये तोशा खाना के ऊपर हमारी गुफ्तगू चल रही थी कि तोशा खाना, ये जितने भी हुक्मरान हैं, हुक्मरानों की जानिब से, हुक्मरानों की तरफ से जो उनको जो तोहफे तहाइफ मिलते हैं, तोशा मिलते हैं, वो तोशा खाना में जमा कर दिए जाते हैं। हुकूमत अगर कोई सरबराह मुमलिकत चाहे तो वो मिलने वाले किसी तोहफे को मखसूस रकम अदा, यानी 50% रकम अदा करके वो पैसा अपने पास रख सकता है। लेकिन जैसा कि हमने पहले जिक्र किया, उसको जरूरी है कि टैक्स में भी उसको मेंशन करे। अगर नहीं करेगा तो 63(1)(p का ख्याल रखिए। लेकिन 50% टोटल उसकी कीमत को अदा करके ये हुक्मरान या ये आला बाख्तियार लोग 50% उस तोहफे का टोटल तखमीना करते हैं कि इसकी ये कीमत है मार्केट में, उसका 50% अदा किया और बकिया वो तोहफा वो अपने पास रख लेते हैं। और वो 50% का जो पैसा है, वो जो 50% जो मनी है, वो रियासत के खजाने में जमा किया जाता है। लेकिन इसका टोटल ट्रांसपेरेंट एंट्री होना चाहिए। काबीना जो है, असेंबली है, डिवीजन के हुक्काम के मुताबिक और हमारे इंडिया और पाकिस्तान में तोशा खाना यानी तोहफे तहाइफ को नीलाम भी किया जाता है। ये नीलामी इसकी नीलामी हर साल होती है, इसके नीलाम किया जाता है। ये जो सरबराहान मुमलिकत होते हैं, पॉलिटिशियंस जो बाहर मुल्कों का दौरा कर रहे हैं, जो आला बाख्तियार लोग बाहर मुल्कों का दौरा करते हैं, उनको जो मिलने वाले तोहफे तहाइफ होते हैं, वो तोशा खाना में इंदराज करने के बाद, यानी इसको 2 प्रोसीजर में हम लेकर के आए। एक तो जिस मुल्क में हुआ उस मुल्क के एम्बेसी के थ्रू भी इसको इंदराज किया जाता है, जो बेहतर तरीका है। लेकिन उसके अलावा भी इसको मुल्क में लाने के बाद भी इसको इंदराज किया जा सकता है। और उसके बाद स्टेट बैंक से बाकायदा उनकी मार्केट वैल्यू का तय्युन करवाया जाता है। स्टेट बैंक करेगी, खुद मैं आप नहीं करेंगे। स्टेट बैंक उसकी मार्केट वैल्यू क्या है उस तोहफे की, उसके बाद उसको नीलामी के लिए रख दिया जाता है। वैसे आईनन कानूनन तो है हर साल हो, लेकिन हर साल मुमकिन नहीं है, क्योंकि ये एक लंबा प्रोसेस है। इसका तरीका है कि जी उसको इंदराज किया जाए, फिर मार्केट वैल्यू मालूम किया जाए, फिर इजाफी काम करना पड़ता है। हमारे लोग इजाफी काम नहीं करते। ये तरक्की याफ्ता लोगों की पहचान है, वो इजाफी काम करते हैं। अगर कहीं 8 घंटे की ड्यूटी है तो वो 9 घंटे 1 घंटे ज्यादा लगा देते हैं, ताकि उनको भी तरक्की हो, उनके मुल्क को भी तरक्की हो। तो ये नीलामी हर साल हो, लेकिन हर साल होना चाहिए, लेकिन नहीं होता। अब इसको 4 साल 3 साल 5 साल के बाद नीलामी किया जाता है। हुकाम के मुताबिक अगर सरबराहान मुमलिकत या आला बाख्तियार लोग या ये वजीर वज़रा एडवाइजर्स, ये अगर ये तहाइफ अपने पास नहीं रखते तो फिर उन तहाइफ की लिस्टिंग की जाती है। उसकी लिस्टिंग तैयार करके तोशा खाना कवानीन के मुताबिक सरकारी मुलाजमीन और फौज के अफसरान को नीलामी के लिए पेश किया जाता है। ये नीलाम कोशिश की जाती है कि उनको अपने ही लोगों को मिले, सरकारी मुलाजमीन को मिले और फौजी हुक्मरानों को, फौजों को मिले। नीलामी की कीमत का तय्युन दोबारा FBR जो फेडरल ब्यूरो रेवेन्यू और स्टेट बैंक से करवाया जाता है। यानी नीलामी की कीमत, इसकी जो टोटल तखमीना किया जाता है, ये 2 डिपार्टमेंट FBR भी करती है और स्टेट बैंक भी के भी जिम्मे है इसका तखमीना लगाना। और उनमें से चंद अशिया यानी कुछ चीजों की कीमत को मार्केट वैल्यू से कुछ कम रखा जाता है। आमतौर पे तबीयत में
عام طور پہ ہمارے معاشرے کی ناظرین ساتھ ساتھ بات کرتے چلے کہ عام طور پہ ہماری طبیعت میں تھوڑی سی بے ایمانی ہے، چیٹنگ ہے۔ آپ دیکھ لیجئے عام طور پہ حکمراں یا بہت سارے لوگ سچ نہیں بولتے۔ اس کی قیمت اگر 1 کروڑ ہے تو وہ پہلے ہی سے بتائیں گے اس کی قیمت 40 کروڑ ہے۔ 1 کروڑ ہے تو بولیں گے 40 لاکھ ہے یا 50 لاکھ ہے۔ حد سے زیادہ بہت زیادہ کوئی شریف ہوگا تو کہہ دے گا 60-70 لاکھ ہے، مگر وہ ایکوریٹ ریٹ نہیں بتائیں گے۔ لیکن فیڈرل جو FBR ہے، اسٹیٹ بینک ہے، وہ بھی جو تخمینہ اس کی لگاتے ہیں، کس طرح لگاتے ہیں ہم اور آپ سب جانتے ہیں، اس کو بولنے کی کوئی خاص ضرورت نہیں ہے۔ جب تک ہمارے معاشرے میں ایمانداری نہ ہو، یعنی 62(1)(f) صادق و امین ہر شہری نہ ہو، عوام مکمل طور پہ صادق و امین نہ ہو، تب تک اس قسم کے مسئلے مسائل میں عوام بھی مبتلا رہیں گے اور خواص بھی مبتلا رہیں گے، کسی کو سکون نہیں ملے گا۔ چونکہ بیمانی صادق امین کا اپوزٹ کیا ہے؟ بیمانی۔ بیمانی جو ہے وہ انسان کی نیند، سکون، چین سب کچھ برباد کر دیتا ہے۔ لہذا پھر بھی قانون بنائے جاتے ہیں کہ جی آپ بیمانی نہ کریں، بیمانی کریں گے تو قانون کے مطابق سزا ملے گی۔ مگر ہم یہ کہتے ہیں اگر ہم صرف اسلام پر چلے تو بیمانی کی ہمیں ضرورت نہیں پڑے گی، اللہ پہ تکیہ ہوگا، اللہ پہ ایمان ہوگا۔ ہمیں معلوم ہے کہ اگر ہمارے نصیب میں جو پیسہ جو ملنا ہے وہ مل کر رہے گا، کوئی چاہے ہمارے پیسے کو روک نہیں سکتا، ہمارے رزق کو نہیں روک سکتا۔ لیکن چونکہ جلد باز ہیں ہم، بے صبرے ہیں ہم، اسی لیے ہم توشہ خانہ سے بھی چراتے ہیں اور ہر جگہ سے مال بنانے کی فکر میں لگے رہتے ہیں۔ چوری ہم بس کیا کہتے ہوئے خود شرم آتی ہے۔ یعنی یہ توشہ خانہ کے متعلق آپ سے بات کر لی کہ توشہ خانہ کا مطلب یہی ہے کہ جو تحفے تحائف غیر ملکوں سے، باہر کے ملکوں سے حکمرانوں کو یا سرکاری عہدیداروں کو یا فوجوں کو، ہمارے فوج کے اعلیٰ افسران کو، یا جن کو جو سرکار کے عہدیدار ہیں، جب گورنمنٹ کے عہدیدار ہیں، جب ان کو ملتے ہیں تو وہ جو تحفے ہوتے ہیں اس کا اندراج کروانا ضروری ہے۔ بہتر یہی ہے کہ اب یہ سوشل میڈیا کا وقت آ گیا ہے، اب اگر اللہ سے نہیں ڈرتے، یقیناً اگر میں حسب ما تقدم کے تحت استعمال کر رہے ہیں، ڈر خوف تو جس کو ہوتا ہے وہ کبھی بھی غلط کام نہیں کرتا، لیکن میں قانون آئین کی بات کر رہا ہوں کہ اگر کوئی تحفے تحائف ان کو جب ملتا ہے اندراج کروانا ضروری ہے، اس کے بعد 30,00,000 سے کم کی اگر وہ مالیت، 30,000 کی مالیت سے کم کا اگر وہ تحفہ ہو تو وہ حکمراں اپنے پاس ہی رکھ لیتے ہیں، اور اگر اس کی زیادہ ہو تو وہ دفتر خارجہ میں بھی اس کا انٹری کرتے ہیں، اسٹیٹ بینک میں بھی کرتے ہیں، ہمارے ملک میں بھی کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد اسٹیٹ بینک اور FBR یہ دونوں الگ الگ طریقے سے اس کا تخمینہ نکالتے ہیں، اس کی ٹوٹل نکالتے ہیں کہ اس مال کی، اس چیز کی کیا ویلیو ہے، کیا قیمت ہے مارکیٹ میں، اور مارکیٹ کا پھر 50% ادا کر کے وہی شخص جس کو ملا ہے یہ تحفہ، وہ وزیر اعظم ہو یا اس کا ایڈوائزر ہو یا اس کا کلرک ہو، جو اس کو تحفہ ملا ہے وہ تحفہ کا 50% ادا کرے اور 50% ادا کرنے کے بعد وہ مال، وہ اشیاء، وہ چیز اب اس کی ہو گئی، اب وہ اس کو استعمال کرے، رکھے پھینکے بیچے، جو جی چاہے کرے۔ لیکن پھر جو ہی سال ختم ہونے کو ہو، جب سال کے اینڈ میں اندراج کرے، اس کا ٹیکس ریٹرن کرے، اس کا ٹیکس جمع کرے، چونکہ اگر ایسا نہیں کرے گا تو پھر میں یہی بات کہوں گا، ابھی دیکھ لیں جو عمران خان کے ساتھ ہوا، اب ہو سکتا ہے اور حکمرانوں کے ساتھ بھی ہو۔ اپنا اور اپنی ایمانداری کا خیال رکھیے، اچھے حکمرانوں کو لانے کی کوشش کیجیے تاکہ آپ کا ملک اچھا بنے، آپ اچھے بنے، آپ کے بچوں کا مستقبل ہو۔ یہ اسی وقت ہو سکتا ہے جب آپ کے حکمران اچھے ہوں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔